شيخ جوه شريفته بولنا شريفته سياس شريفته الله تسير هر قسم مرشد مبارك کرے لوگ پیروں کا اتنا حیا کرتے ہیں خدا کی قسم سگریٹ بندے لایا ہوئے تو پیروں کا گھر آ جائے تو بندے پجا دل پیچھے سگریٹ بجا کے روڑی شروڑی کر کے اندر جاتا ہے اس پیروں کے گھر جان لگے تو لوگ سگریٹ بھی بجا کے کہتے تو اگ لا دے تو یہ teacher emotion.